رباب کی مدھر دھن خوبصورت افغان موسیقی کے آنگن میں بھینی بھینی خوشبو پھیلاتا باربیکیو اور ساتھ ہی بنتی مزیدار افغانی کڑھائی دھوکا نہ کھائیے گا کسی کی باتوں میں نہ آئیے گا یہ ہے زندہ دلانے لاہور میں بستا منی افغانستان مہارت سے افغانی پکوان بناتے یہ ہیں نواز خان اور کندھاری نان لگانے کے ماہر یہ ہیں واحد اللہ کھانوں میں ذائقہ برقرار رہے اس لیے یہاں باورچی بھی افغانی ہیں افغانستان میں میں ایک سال کام کیا پانچ ستارہ حیرات میں صاف ستھرا چیز ہے مثال ہی نہیں ہے اور چیز نہیں ہے بیماری نہیں بنتا ہے ہمارا گھر تو ادھر ہی ہے ننگرہار میں ہے ہم ادھر پاسپورٹ میں آتے جاتے رہتے ہیں بس لاہور تو ہمارا میں 2005 سے لاہور پہ آ رہا ہوں ادھر مجھے کام اچھا لگتا ہے کہ کام کرے افغانی کھانوں کے دلدادا صرف پاکستانی ہی نہیں بلکہ غیر ملکی افراد بھی ان کے دیوانے ہیں جا افغان سانتھنگ رہاں جو فیٹ ہاں شیوہن شاں جا سانتھنگ لہا جا افغان سانتھنگ دا یم پھائی تبیہ ہو شا چپلی کباب اس کے انگارہ چکن ہو گیا اور باربیکیو اسپیشلی جو دمبے کا تکہ ہے یہاں پہ وہ بہت مشہور ہے روایتوں کی امین افغانستان کی سرزمین کے روایتی کھانوں نے دونوں ممالک میں بسنے والوں کے دلوں کو جوڑ دیا ہے